بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. خواتین و حضرات، سن 1979 یعنی 42 سال پہلے لکھی گئی ایک پرانی کتاب کا آسان ترین، آزمود ترین اور مستند ترین عمل کی ویڈیو حاضر خدمت ہے. دوست، عزیز، رشتہ داروں اور احباب میں کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں کہ بلا کسی معقول وجہ کے ناراض ہو جاتے ہیں اور پھر ناراض ہی رہتے ہیں. اس قطع تعلق کے نتیجے میں مزید انسانی حقوق و فرائض متاثر ہوتے ہیں. اندرین حالات جائز و مشروع مقاصد کے لیے کلام الہی اور روحانی طاقتوں کا سہارا لینے میں کوئی حرج نہیں. حدیث مبارکہ کی روشنی میں ذاتی تعلقات میں دو افراد کے لیے 3 دن سے زیادہ ناراض رہنے کی اجازت نہیں ہے. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی بھی شخص کے لیے یہ حلال یا جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی سے تین دن سے زیادہ قطع تعلق رکھے. جب وہ آمنے سامنے ہوتے ہیں تو ایک دوسرے سے منہ موڑ لیتے ہیں. ان میں سے اچھا انسان وہ ہے جو سلام کرنے میں پہل کرے. بخاری مسلم، حدیث نمبر 6077. ناراضگی کی 2 اقسام ہیں ناظرین. ایک اللہ کے لیے ناراضگی، دوسری ذاتی تعلقات میں ناراضگی. اس حدیث مبارکہ کا تعلق ذاتی تعلقات میں ناراضگی سے ہے. سکالر ٹی وی حق اور حقیقت، سچ اور سچائی کی تلاش میں سرگرم عمل ہے ناظرین. میں جو بھی بات کرتا ہوں اس کا ثبوت آپ کو دکھانا میرا فرض اولین ہے. میں بغیر ثبوت کے ہوائی بات نہیں کرتا. مزید جاننے اور آگے بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، سکالر ٹی وی کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں. شکریہ ناظرین. ناظرین گرامی، اس ویڈیو کے بننے میں کم سے کم 11 سافٹ ویئرز استعمال ہوئے ہیں. اگر آپ کو ویڈیو یقیناً اچھی لگی تو دل بڑا کر کے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے گا. اب میں آپ کو سن 1979 یا 42 سال پہلے پشاور پاکستان سے پشتو زبان میں شائع ہونے والی ایک کتاب دکھا رہا ہوں تاکہ آپ کی تسلی ہو. اسکرین پر دیکھیں ناظرین، کتاب آپ کے سامنے ہے. ریڈ لائن کے اندر عمل کی نشاندہی کی گئی ہے. پشتو میں متن صاف نظر آ رہا ہے آپ کو. آپ خود بھی پشتو سمجھ سکتے ہیں اور کسی اور سے اس کی تصدیق بھی کرا سکتے ہیں. اب آئیے ناظرین ٹیکسٹ ریویو کی طرف جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کسی ناراض مرد یا عورت کو راضی کرنے کا عمل اور طریقہ عمل کیا ہے. آئیے. خبردار، ناجائز، نامشروع، خلاف قانون مقاصد، ارادوں اور انجام کے لیے کوئی بھی عمل کرنے کی اجازت نہیں ہے. نقصان کی ذمہ داری ناجائز عمل کرنے والے پر ہوگی.